Allah, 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 Allah. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما شفاء العي السؤال، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. شریف مسائل کی رہنمائی کے سلسلے میں آج بھی دو تین اہم مسائل لے کر ہم انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. آج کے مجلس کا جو پہلا ہمارا سوال ہے، حافظ بلال صاحب نے پوچھا ہے ڈیرہ غازی خان سے. سوال یہ ہے کہ کیا وہ جائے نماز جو لکڑی کی بنتی ہے، تختے کی بنتی ہے، کیا اس پہ نماز پڑھنا ٹھیک ہے؟ اگر درست ہے تو کیا بغیر کراہت کے یا کسی کراہت کے ساتھ؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یاد رکھیں، نماز ہر ایسی جگہ پڑھی جا سکتی ہے، ہر اس چیز پر پڑھی جا سکتی ہے جو ٹھوس ہو، جو سخت ہو، اور جب آپ اس پہ سجدہ کریں تو اس کی وجہ سے وہ سکڑتی نہ ہو، دبتی نہ ہو، زمین کی طرف جھکتی چلی نہ جاتی ہو، بلکہ وہ اپنے ٹھوس پن کی وجہ سے، اپنے سخت پن کی وجہ سے اسی جگہ پر قرار رہتی ہو، ایسی جگہ نماز پڑھنا درست ہے. لہٰذا اگر تختے کا یا لکڑی کا مصلی ہے، جائے نماز ہے، اس پہ نماز پڑھنا چاہیں تو نماز درست ہے. البتہ اس میں یہ یاد رکھیں، اگر امام صاحب ایسے مصلی پہ اور ایسی جائے نماز پہ کھڑے ہونا چاہتے ہیں تو اس میں ایک شرط اضافی بھی ہوگی اور بھی ہوگی، وہ یہ کہ وہ تختہ اور وہ لکڑی کا جو مصلی ہے وہ اتنا اونچا نہ ہو جو ڈیڑھ فٹ سے زیادہ ہو. اگر ڈیڑھ فٹ سے زیادہ ہوگا تو پھر اگر امام صاحب اکیلا اس پہ کھڑا ہوگا اور مقتدی نیچے زمین پہ کھڑے ہوں گے تو پھر ایسا کرنا مکروہ ہو جائے گا. اگر وہ جو ہے ڈیڑھ فٹ سے کم ہے تو پھر بغیر کسی قرآت کے امام صاحب بھی اس پہ کھڑے ہو جائیں گے تو نماز بغیر کسی شک و شبہ کے درست ہے. دوسرا مسئلہ جو آج ہمارے پاس ہے، بھائی عمران صاحب نے پوچھا ہے ڈیرہ غازی خان سے، وہ یہ ہے کہ کیا قرآن مجید کو جبکہ ہمیں وضو نہ ہو، بغیر وضو کے ہم دستانے پہن کر کے، غلاظ پہن کر کے کیا چھو سکتے ہیں، اس کو اٹھا سکتے ہیں یا نہیں؟ تو یاد رکھیں، قرآن مجید کے لیے، قرآن مجید کے چھونے کے لیے، پڑھنے کے لیے نہیں، چھونے کے لیے با وضو ہونا جو ہے شرط ہے. اگر آپ وضو نہیں آپ کو اور آپ چھونا چاہتے ہیں تو اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ کپڑا جس کے ساتھ آپ چھو رہے ہیں وہ کپڑا ایسا ہو جو آپ کے جسم پہ اس طرح نہ ہو کہ آپ نے اس کو پہن رکھا. اگر جسم پہ کپڑا آپ نے پہن رکھا ہے، آپ کے جسم کے کسی بھی حصے کے مطابق اس کو باقاعدہ سیا گیا ہے، تو پھر اس سے جو ہے آپ قرآن مجید کو پکڑ کر کے چھو نہیں سکتے. مثلا دامن ہے، گریبان ہے، اور اسی طرح جو قمیص ہے، یہ کپڑے سلے ہوئے ہیں اور آپ کے جسم کے حصوں کے مطابق سلے ہوئے ہیں، تو جو پہنے ہوئے کپڑے ہیں جو آپ نے جسم پہ پہن رکھے ان کے ساتھ پکڑ کر کے نماز قرآن مجید کو چھونا درست نہیں ہے. تو چونکہ جو دستانے ہیں وہ بھی ہاتھوں کے مطابق بنائے جاتے ہیں، ان کے ناپ اور میچے کے مطابق، اور وہ آدمی پہن کر اس کو استعمال کرتا ہے، تو لہٰذا دستانے پہن کر کے بھی بغیر وضو کے قرآن کو چھونا درست نہیں. ہاں، اگر کوئی رومال وغیرہ ہو جو آپ نے پہننا رکھو، جیب والا رومال ہے یا سر پہ رکھنے والا رومال جو آپ نے اس وقت ہاتھ میں پکڑ رکھا ہے، جیسے کہ ہمارے عام طور پہ طلبہ اکرام اس کو پکڑ لیتے ہیں، اس رومال کو جو آپ نے پہنا ہوا نہیں ہے اس کے ساتھ قرآن مجید کو چھونا جو ہے درست. تیسرا اور آخری جو اہم مسئلہ ہے اور جو اکثر ہمارے مسلمانوں کو معلوم نہیں، وہ ساتھی نے پوچھا کہ نماز جنازہ کے فرائض کیا ہیں، کتنے فرض ہیں اور کون کون سے فرض ہیں؟ تو یاد رکھیں، اکثر مسلمان اس سے غافل ہیں، تو نماز جنازہ پڑھتے ہیں اور ان کو علم بھی نہیں ہوتا، تو مسلمان ہونے کے ناطے ان کو معلوم کرنا ہماری ذمہ داری ہے. تو یاد رکھیں، نماز جنازہ کے صرف دو فرض ہیں، دو فرض. نمبر ایک قیام، یعنی کھڑا ہونا. لیکن یہ بھی یاد رکھیں، کھڑا ہونا جو ہے صرف ان لوگوں کے حق میں جو کھڑا ہو سکتے ہیں، جو عام نمازوں میں کھڑے ہو کر کے نماز پڑھتے ہیں، ان کے لیے نماز جنازہ میں بھی کھڑا ہونا، قیام کرنا ضروری ہوگا، فرض ہوگا. جو معذورین ہیں عام نمازوں میں بھی وہ بیٹھ کر کے کرسی پر پڑھتے ہیں، تو پھر جنازے کی نماز میں بھی ان کے لیے کھڑا ہونا ضروری نہیں ہوگا، بلکہ وہ بیٹھ کر کے پڑھ سکتے ہیں. تو پہلا فرض
کھڑا ہونا قیام یہ ہے, اور دوسرا فرض جو ہے نماز جنازہ کا چار تکبیریں جو ہم کہتے ہیں, چار دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں, یہ نماز جنازہ کا فرض ہے. یعنی چاروں تکبیریں مل کر کے ایک فرض ہے. جب یہ چاروں تکبیریں کہیں گے تو فرض ادا ہوگا, اگر ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں کہی تکبیر تو فرض ادا نہیں ہوگا, اور اس سے جو ہے آپ کی نماز جنازہ رہ جائے گی اور نماز جنازہ ادا نہیں ہوگی. اگر آپ حضرات بھی ہمارے اس پروگرام کا حصہ بننا چاہیں اور آپ کے پاس بھی کچھ سوالات ہیں جو آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں اور ان کا حل اور ان کا جواب چاہتے ہیں, تو آپ حضرات بھی اس میں حصہ لے سکتے ہیں. اور طریقہ کار یہی ہوگا کہ ویڈیو کے کامنٹس میں جا کر کے جو آپ کا سوال ہے وہ سوال لکھیں, اور مختصراً اپنا نام اور اپنے شہر کا نام بھی اس میں لکھ دیں, تو انشاءاللہ ہم بھی اپنے اس پروگرام میں اس سلسلے میں آپ کے سوالات کو جواب دیں جگہ دیں گے, اور انشاءاللہ ان کے بھی جوابات دیے جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ کہا سنا اللہ اس کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.